شاہین پبلک ہائی اسکول مرمنڈی عظیم میں فرسٹ ٹرم رزلٹ کے موقع پر ایک تقریب کا انعقاد ہوا۔ تقریب کے مہمان خصوصی ایپٹا تحصیل سرینور کے صدر عرفان اللہ خان اور جی پی ایس سرداری کے ہیڈ ٹیچر لال بادشاہ تھے۔ تقریب کا آغاز قرآن پاک کی تلاوت سے شروع ہوا۔ اس موقع پر طلباء نے قومی ترانہ بھی پیش کیا۔ مہمان خصوصی نے امتحان میں پہلی، دوسری اور تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء میں انعامات تقسیم کیے۔ اس موقع پر طلباء کی چہروں پر خوشی کی جھلک نظر آ رہی تھی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے عرفان اللہ خان نے کہا کہ جن قوموں نے تعلیم پر توجہ دی ہیں وہی قومیں آج کل ترقی کے دور میں سب سے آگے ہیں۔ اسکول کے پرنسپل نے پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء کو مبارکباد دی۔ اسکول کے مینیجنگ ڈائریکٹر وقاص خان نے مہمان خصوصی کا پروگرام میں شرکت کرنے پر شکریہ ادا کیا۔ کیمرہ مین وقار الحق کے ساتھ وقاص خان، شاہین اسکول، مرمنڈی عزیز۔